बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, मोहतरम सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, मैं इससे पहले भी आपको अपना ये दावा पहुँचाने की कोशिश कर चुका हूँ और इस दफ़ा फिर यूट्यूब के ज़रिए और फेसबुक के ज़रिए आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके साथ साथ मैं इस दावे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब, जनरल परवेज़ अशरफ कियानी साहब, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और पाँचों सूबों के वज़राए आला, गवर्नर्स, साहिब हैसियत लोग, अखबारी नुमाइंदों को शामिल करना चाहता हूँ। ये मेरा ओपन लेटर है इन सब के लिए और ये मेरी तरफ से यकीनन दुनिया सहाफ़त और सियासत की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। ये न्यूज़ इंशाअल्लाह पाकिस्तान की आवाम के लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी साबित होगी। आज जहां दुनिया भर की तरक्की याफ्ता और ताकतवर तरीन हुकूमतें अपने और अवामी मसाइल के साथ साथ आलमी दहशतगर्दी के मसाइल के हल के लिए खरबों डॉलर्स खर्च करने के बावजूद भी उन पर काबू पाने से कासिर नजर आती हैं, वहीं हम पुरअमन कौमी इनकलाब के प्लेटफॉर्म से ऐसे तमाम मसाइल का मुस्तकिल तौर पर ऐसा हल पेश करने का दावा कर रहे हैं जिस पर ना तो किसी हुकूमती इदारे को कोई खर्चा करना पड़ेगा और ना ही उन्हें किसी सियासी पेचीदगियों का सामना करना पड़ेगा। इसके बरखिलाफ हमारे मुरतब करदा प्लान पर अमल करके हुकूमत को न सिर्फ अरबों डॉलर्स का रेवेन्यू माहाना बुनियादों पर हासिल होगा, बल्कि वहीं लाखों लोगों को मुस्तकिल रोजगार भी मुयस्सर आएगा। जनाबे वाला, क्या आप सिर्फ चंद हफ्तों में बगैर किसी फौजी ऑपरेशन किए और आवाम को तकालीफ में डाले बगैर इस शहर कराची को तमाम मसाइल बशमूल कत्ल गारत गरियों जैसे भत्ता खोरियों जैसे क्राइम से आज़ाद देखना चाहते हैं? इसके अलावा क्या आप 14 अगस्त 2012 तक मुल्क के तूल व अर्ज में अमन व आमा और अदल व इंसाफ जैसे बुनियादी मसाइल को बगैर किसी खास परेशानी के हल होता देखना चाहते हैं? 14 अगस्त 2013 तक मुल्क के तूल व अर्ज में 10 लाख से ज़ायद अफराद को बरसर रोजगार देखना चाहते हैं? 2014 तक मुल्क से दहशतगर्दी, कत्ल व गारत गरी, हर सतह पर करप्शन, डाकों, अगवा, लूटमार, भत्ताखोरी और झपटी जैसे दीगर हर तरह के संगीन जराइम पर काबू पाने और अदल व इंसाफ के तहत उन मुजरमों को कैफरे किरदार तक पहुँचाना चाहते हैं? मुल्क के तूल व अर्ज तक तालीमी, तिब्बी इनकलाब, तिजारती व सनती इनकलाब, 17 गुर्बत, अफलास और बेरोजगारी का खात्मा चाहते हैं? मुल्क के हर गांव, हर गली, हर मोहल्ले में, हर कोने में पानी, बिजली, गैस और पेट्रोल जैसी जिंदगी की तमाम बुनियादी जरूरतों की वाफिर मिकदार और अर्जा कीमत पर फरावानी चाहते हैं? मुल्क के हर गरीब खानदान को कम अज कम एक पक्के मजबूत घर का मालिक बनाना चाहते हैं? 2020 तक पाकिस्तान को दुनिया की पहली हकीकी जमहूरी और फलाही ममलिकत बनाना चाहते हैं? और किस्सा मुख्तसर ये कि 10 सालों की मुख्तसर कलील मुद्दत में इस मुल्क को, कौम को हर किस्म की मुश्किलात से आज़ाद और हर मैदान में खुद मुख्तार और खुद कफील देखना चाहते हैं? यकीनन हर मुहिब वतन इंसान दोस्त ऐसी बेपनाह ख्वाहिशात रखता है और इन जैसी हर नेक ख्वाहिशात की तकमील भी चाहता है, मगर इसके बरखिलाफ इस कौम को शौरी तौर पर ये यकीन है कि ऐसा किताबों और मजाक की हद तक तो हो सकता है, मगर किसी भी तौर से ऐसा कोई अमल इस मुल्क में और इतने कम अरसे में कभी भी और किसी भी सूरत में हकीकत का रूप नहीं डाल सकता। मगर आज मुर्खा 14 अगस्त 2011 यौम अज़ीज़ पाकिस्तान के पुरमसरत मौके और माह सयाम की पुरनूर सातों में मैं अपने सहाफ़ी साथियों की वसातत से अपनी कौम, अपने हुक्मरानों और इदारों के सरबराहान तक अपना ये दावा पहुँचाना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं एक ऐसा लाहे अमल प्लान बनाने में कामयाब हो गया हूँ जो पाकिस्तान की तरक्की, कौम की खुशहाली, इदारों की मजबूती और मुल्क में अमन व सलामती जैसे हर मसले को सिर्फ 10 साल की कलील मुद्दत में इंतहाई आसान और आसान तरीके से अवाम हुकूमती इदारों और सियासतदानों में इख्तलाफात को पैदा किए बगैर हल करने की 100% सलाहियत रखता है। मैं अपनी बात को एक बार फिर दोहराना चाहूँगा कि मैं एक ऐसा लाहे अमल करने में कामयाब हो गया हूँ जो यकीनन इंसानी को दरपेश बहुत सारी मुश्किलात का न सिर्फ खात्मा कर देगा बल्कि इंसानी ज़िंदगी को मज़ीद आसान और पुरअमन और पुरवकार बना देगा। अगर हुकूमत चाहे तो मेरे मुरतब करदा प्लान को इंतहाई खुशउस्लूबी और अमन और क़ुव्वत के साथ नहायत कम वक्त में बगैर किसी सियासी, गिरोही, मजहबी, कौमी, लिसानी और इर्तिकाई इख्तिलाफ़ात में पड़े बगैर मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए इस पर आसानी से अमल पैरा हो सकती है। मेरा मुरतब करदा प्लान न सिर्फ इस मुल्क से दहशतगर्दी कार्रवाइयों का खात्मे का सबब बनेगा बल्कि हर सतह की बदनवानियों, जराइम और नाइंसाफियों के खात्मे का भी बाइस बनेगा। सिर्फ एक प्लान, एक टेक्नोलॉजी और एक नज़रिया इस कौम की आपस में एक दूसरे से नफरतें मिटाने और उन्हें एक और नेक बनाने में भरपूर सलाहियत रखता है। ये एक ऐसा लाहे अमल है जिस पर हर कौम, हर मजहब, हर तबका, हर साथ मुत्तफिक होगी और इस इत्तेफाक का सबसे बड़ी वजह
یہ ہے کہ میرا پلان ہر اس شخص کے لیے، چاہے وہ پڑھا لکھا ہو یا نہ ہو، امیر ہو یا غریب، حاکم ہو یا رعایا، ان تمام کو جو اس پلان پر عمل پیرا ہوں گے خود بخود اس قابل کر دے گا کہ وہ اپنی اور اپنے متعلقین کی مسیحائی کے لیے بیرونی امداد کے بغیر خود اپنے گھر اور علاقے کی حدود میں رہ کر نہایت ہی آسانی سے کر لے۔ کیونکہ میرا پلان کا تعلق عوام، حکومت اور اداروں کی مشترکہ بھلائی سے ہے، لہذا مجھے اس کے نفاذ کے لیے عوامی نمائندوں اور اداروں کی حمایت درکار ہوگی۔ اس کے بغیر ہم کسی ایک مخصوص علاقے، محلے یا مارکیٹ کو تو محفوظ بنا کر ان کے پیچیدہ مسائل کو محدود پیمانے پر حل تو کر سکتے ہیں، مگر پورے ملک اور عوام کے نہیں۔ اس نظام کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ مملکت کے موجودہ نظام کو تبدیل کیے بغیر اسے خود کار طریقے سے ایسا مؤثر اور طاقتور بناتی ہے جس کی نظیر تاریخ انسانیت میں ملنا مشکل ہے۔ حکومتی سطح پر اس نظام کے نفاذ کے پہلے 3 ماہ کے عرصے میں کم از کم 2 لاکھ افراد کو روزگار فراہم کیا جا سکتا ہے، جبکہ اس کے اگلے 3 سے 6 ماہ کی قلیل مدت میں مزید 5 لاکھ سے زائد افراد کو روزگار فراہم کیا جا سکتا ہے، اور آگے چل کر مزید لاکھوں افراد کو روزگار دیا جا سکتا ہے۔ میرے پلان کی سب سے اہم باتوں میں ایک بات یہ بھی ہے، حکومتی سطح پر اس کے نفاذ کی بنا پر ان لاکھوں افراد کی تنخواہوں کا بوجھ بھی حکومت پر نہیں پڑے گا، اور یہ تمام افراد حکومتی احکامات کے تابع بھی ہوں گے۔ 2 سال کی محدود مدت میں کراچی سے لے کر خیبر تک ہر قسم کی دہشت گردیوں، چوریوں، ڈاکوں، اغوا اور لوٹ مار جیسے سنگین جرائم پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ 1 سال کی محدود مدت میں کراچی سے لے کر خیبر تک ہر شہری کو عدل و انصاف اور زندگی کی تمام تر بنیادی سہولیات انہیں ان کی دہلیز پر مہیا کی جا سکتی ہیں۔ ملک میں ملکی تعلیم، مکمل تعلیم، طبی، صنعتی اور معاشی انقلاب 2 سے 3 سال کی محدود مدت میں لایا جا سکتا ہے۔ 5 سے 10 سالوں میں ملک کو ہر قسم کے بحرانوں سے نکالا جا سکتا ہے، چاہے وہ بحران پانی کا ہو یا بجلی کا، گیس کا ہو یا پیٹرول کا۔ ہمارا ایک پلان ہر قسم کی مشکلات کا جامع اور مستقل حل پیش کرتا ہے۔ ملک بھر سے غربت، مہنگائی اور بے روزگاری کا خاتمہ اور ضروریات زندگی کی ہر شے کی فراوانی کو اس کے نفاذ کے 5 سالوں کی محدود مدت میں حاصل یا پورا کیا جا سکتا ہے۔ ہمارا پلان اتنا جامع ہے کہ یہ نہ صرف عوام الناس میں خوشحالی لائے گا، بلکہ ان کے مابین نسلی، مذہبی، لسانی اور گروہی تضادات کو مکمل طور پر ختم کر دے گا۔ یہی ایک پلان صوبوں، اداروں، محکموں کو مضبوط اور خود مختار کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں منافع بخش بھی بنائے گا، جس سے صوبے اور وفاق دونوں مضبوط ہوں گے اور عوام میں احساس محرومی ختم ہوگی۔ اسی ایک پلان کے نفاذ سے ٹریفک کا نظام، ٹرینوں کا نظام سے لے کر ہر وہ نظام جس کی عوام کو ضرورت ہوتی ہے کو نہ صرف ٹھیک کیا جا سکتا ہے، بلکہ انہیں ترقی یافتہ ملکوں کی طرح اعلیٰ پیمانے پر چلایا جا سکتا ہے۔ اس پلان کی سب سے اہم اور خاص بات یہ ہے کہ اس پلان کے نفاذ پر حکومت کو اخراجات نہیں کرنے پڑیں گے، بلکہ اس کے برخلاف یہ نظام خود حکومت کو ہر ماہ اربوں روپے کا ریونیو جنریٹ کرتے دے گا، جس کی بدولت ملک اگلے 5 سالوں میں ہر قسم کے اندرونی اور بیرونی قرضوں سے نجات پا کر خود انحصاری حاصل کر سکتا ہے۔ اس پلان کا نفاذ نہایت ہی پرامن ہونے کے ساتھ ساتھ عوام دوست بھی ہے۔ میرے دعوے سے نہ تو کسی شخص کو کسی قسم کا جانی، مالی اور نظریاتی نقصان ہو سکتا ہے، اور نہ ہی میرا دعویٰ کسی کی عزت نفس میں کمی کا باعث بن سکتا ہے۔ آپ جو ہیں، جہاں ہیں اور جس نظریے پر ہیں وہیں رہیں گے انشاءاللہ۔ اس کے برعکس میرا دعویٰ آپ کو درپیش مسائل کو کم سے کم وقت میں حل کرنے کی ضمانت ضرور دیتا ہے، اور یقیناً کسی عقل مند انسان کے لیے یہ سودا کسی بھی اعتبار سے گھاٹے کا سودا نہیں کہلایا جا سکتا جس میں کچھ جانے کے بجائے کچھ آنے کی آس پائی جاتی ہو۔ حکومت اگر میرے پلان کو ٹیسٹنگ بنیادوں پر ہی چیک کرنا چاہے تو میں اسے یقین دلاتا ہوں کہ چاہے کٹی پہاڑی ہو یا لیاری، جوریا بازار ہو یا سرافہ بازار، آپ کے نزدیک کتنا ہی پرخطر علاقہ کیوں نہ ہو، ہم ہر جگہ ہر مقام پر اپنا ٹیسٹ دینے کے لیے تیار ہیں، اور اپنے دعوے کا اعادہ کرتے ہیں کہ اس علاقے میں ہم ہر قسم کے جرائم کی شرح کو دنوں میں کنٹرول کر لیں گے اور اسے مستقل بنیادوں پر پرامن بنا دیں گے۔ کیونکہ میرا مقصد عوام کے مسائل کو آسان اور مستقل بنیادوں پر حل کرنے والے نظام کو متعارف کروانا ہے، لہذا میرا پلان کسی ایک ذات، قوم یا طرز حکومت کے لیے مختص نہیں ہے۔ اس سے ہر قوم، ہر علاقہ، ہر شہر، ہر ملک اور ہر حکومت مستفید ہو سکتی ہے۔ اپنا ویڈیو پیغام میں ہر اس صاحب حیثیت اور اقتدار تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں جو اس لوگوں کے مسائل میں حل کرنے میں دلچسپی رکھتا ہو۔ یقیناً میرا دعویٰ قوم کی اکثریت کے لیے ناقابل یقین بھی ہوگا، ناقابل فہم بھی، جس کے جواب میں صرف اتنا ہی عرض کرنا چاہوں گا کہ ہمارا ملک بھی حضرت علامہ اقبال کے خوابوں کی بدولت ماض وجود میں آیا تھا، جبکہ میں آپ کی امید دے رہا ہوں، ایسی امید جسے ہم سب مل کر اپنی مدد آپ کے تحت صرف 10 سال کی قلیل مدت میں حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم بھرپور طریقے سے ملکی عوامی مفاد میں اپنے پلان کو شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے عوض نہ ہمیں کسی قسم کا مالی فائدہ چاہیے اور نہ ہی سیاسی۔ ہمارا مقصد اور ہدف خالصتاً عوام کی بے لوث خدمت کرنا اور ان کے مسائل کو کرنا ہے۔ میں نے اپنی استطاعت کے مطابق اپنے حصے کی کوشش کا آغاز کر دیا ہے، باقی کوششیں عوام اور حکومت نے کرنی ہے۔ اگر میری اس مختصر سی کاوش میں آپ کو سچائی نظر آئے تو اس قوم کو مشکلات سے عذابوں سے نکالنے میں مجھے آپ کی مدد درکار ہوگی۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ بحق محمد و آلہ الطاہرین۔
خیر اندیش ظفر نقوی. والسلام علیکم.